السلام علیکم، خبر کی دنیا میں خوش آمدید. میں ہوں محمد اجمجان اور میں ہوں عثمان عمان. نظر ڈالیں گے دنیا ہیڈلائنز پر. وزیراعظم نواز شریف نے دہشت گردی کے خلاف غیر معمولی اقدامات کرنے کا عندیہ دے دیا. آرمی چیف سے ٹیلی فونک رابطے میں سیکیورٹی صورتحال پر سول اور عسکری قیادت کا اعلی سطح کا اجلاس بلانے کا فیصلہ. راولپنڈی کے آر اے بازار میں خودکش حملہ، 6 سیکیورٹی اہلکاروں سمیت 13 افراد شہید، 29 زخمی ہو گئے. طالبان نے ذمہ داری قبول کر لی. بیٹا مجھے سے پہلے گا مجھے جب پہلے گا انشاءاللہ میں لیٹ نہیں ہوں گا. آج بکا لیٹ ہو گیا نا. خودکش حملے نے 5 بہنوں سے ان کا لاڈلا بھائی چھین لیا. جوان بیٹے کی موت سے والدین غم سے نڈھال. شہر میں یا مقتل میں کہاں تلاش کریں؟ امن کب اور کیسے آئے گا؟ مظلوم عوام سراپائے سوال. بنو دھماکے میں زخمی 3 سیکیورٹی اہلکار دم توڑ گئے. شہید ہونے والوں کی تعداد 25 ہو گئی. دہشت گردی کی کارروائیوں کے بعد اسلام آباد، لاہور اور کراچی سمیت کئی شہروں میں سیکیورٹی سخت. وزیراعظم نواز شریف کے مشیر امیر بخش بھٹو نے عہدے سے استعفی دے دیا. سندھ نیشنل فرنٹ کو بحال کرنے کے لیے ممتاز بھٹو کی رہائش گاہ پر اجلاس جاری. کراچی آپریشن میں تیزی لائی جائے گی، سندھ حکومت کا فیصلہ. فیاض لغاری کو آئی جی تعینات کرنے کی سمری وزیر اعظم کو بھجوا دی گئی. شہر قائد میں قیام امن کے لیے بڑے سر جوڑ کر بیٹھ گئے. کراچی میں ولایت شاہ مزار کے قریب سے 3 لاشیں ملی ہیں. ناظم آباد میں 6 ڈاکو 2 منٹ میں بینک لوٹ کر فرار. پولیس کے پاس دھکا اسٹارٹ موبائل ہے، ملزم کیسے پکڑے گی؟ غداری کیس میں صرف پرویز مشرف کو نشانہ بنانا آئین اور بین الاقوامی کنونشنز کی خلاف ورزی ہے. انور منصور نے اپنے دلائل میں سابق چیف جسٹس افتخار چوہدری کو متعصب قرار دے دیا. رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم دے صدقے کر کے مینوں انصاف چاہیے، مینوں انصاف چاہیے. ہر مظلوم کی آہ سے آسمان لرز جائے، ظالم کا ہاتھ پھر بھی کوئی روک نہ پائے. لاہور میں تشدد کا نشانہ بننے والی گھریلو ملازمہ جان کی بازی ہار گئی. بھارتی وزیر ششی تھرور کی اہلیہ سنندا پشکر کی موت زیادہ مقدار میں خواب آور گولیاں کھانے سے ہوئی. رپورٹ آج دلی میں مجسٹریٹ کے حوالے کی جائے گی. شارجہ ٹیسٹ ڈرا کی جانب بڑھنے لگا. سری لنکا کے 302 رنز کے ہدف کے تعاقب میں پاکستان کی بیٹنگ جاری. 2 وکٹوں کے نقصان پر 64 رنز بنا لیے. اور گریویٹی زیادہ بہتر فلم ہے یا 12 ایئرز ا سلیو؟ پروڈیوسرز گلڈ ایوارڈ کی جیوری فیصلہ نہ کر پائی. پہلی بار دو فلموں میں مقابلہ برابر قرار دے دیا.